नया टैक्स लगा, ना तनख्वाहों में इजाफा हुआ। माली साल 2020-21 का वफाकी बजट आ गया। शनाख्ती कार्ड के बगैर खरीदारी की हद बढ़ाकर 1 लाख रुपए मुकर्रर। ऑटो रिक्शा और मोटरसाइकिल पर एडवांस टैक्स खत्म। डबल केबिन गाड़ी पर टैक्स की शरह आम गाड़ियों के बराबर कर दी गई। दरामदी सिगरेट पर ड्यूटी 65% से बढ़ाकर 100% मुकर्रर। एनर्जी ड्रिंक्स पर टैक्स 13% से बढ़ाकर 25% कर दिया गया। कुल वफाकी अखराजात का तखमीना 7,137 अरब रुपए लगाया गया है। इस तरह बजट खसारा 3,437 अरब रुपए तक रहने की तवक्का है, जो कि GDP का 7% बनता है और प्राइमरी बैलेंस -0.5% होगा। बजट का हजम 7,137 अरब रुपए, खसारा 34 खरब से जायद का होगा। वफाकी वजीर हम्माद अजहर की बजट तकरीर, कहा टैक्स आमदन का हदफ 6,317.9 अरब मुकर्रर किया गया। कर्जों और सूद की अदायगी पर 3,235 अरब खर्च किए जाएंगे। NFC अवार्ड के तहत चारों सूबों को 2,874 अरब रुपए दिए जाएंगे। दिफा के लिए 12 खरब 89 अरब रुपए मुख्तस। GDP ग्रोथ को 2.1% पर लाने का हदफ मुकर्रर। बड़े रिटेलर पर सेल्स टैक्स 14 से कम करके 12% मुकर्रर। मकामी साख्ता मोबाइल फ़ोन पर सेल्स टैक्स में कमी। शादी हॉल और तालीमी इदारों में टैक्स गुजार के बच्चों की फीस पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म। नॉन टैक्स पेयर तालीमी इदारे की 2 लाख से जायद फीस पर 100% से जायद टैक्स आयद। खाम माल पर इनकम टैक्स की शरह कम करके 2%। मशीनरी पर 1% मुकर्रर। होटल इंडस्ट्री पर टैक्स 1.5% से कम करके 0.5% मुकर्रर। 200 से ज्यादा अशिया पर कस्टम ड्यूटी में कमी। गैर मुल्की समाकारों को रुपया अकाउंट्स में मौजूद रकम गैर मुल्की करेंसी में बैरून मुल्क भेजने की इजाज़त। टैक्स गुजारों के लिए सेंट्रलाइज्ड इनकम टैक्स रिफंड का कानून जारी। हज ऑपरेटर्स के लिए गैर मुल्की को खिदमात फराहम करने पर विद होल्डिंग टैक्स से इस्तिस्ना। गैर मनकूला जायदाद की नीलामी पर एडवांस टैक्स किस्तों में अदा करने की इजाज़त। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने बजट को मुस्तरद कर दिया। शहबाज शरीफ का कहना है कि गरीब कुश बजट से महंगाई और बेरोजगारी में मजीद इजाफा होगा। बिलावल भुट्टो कहते हैं हुकूमत ने मायूस कुन बजट पेश किया। IMF के बजट में आवाम की बजाय अमीरों को रिलीफ मिला। कारोबारी तबका भी नए माली साल के बजट से गैर मुतमईन। सदर लाहौर चैम्बर ने कहा कि शराय सूद को कम करना चाहते थे। सदर फैसलाबाद चैम्बर ने कहा कि टेक्सटाइल सेक्टर को रिलीफ नहीं मिला। 950 अरब के इजाफी टैक्स लग गए। सदर FPCCI ने कहा कि रिलीफ नजर आ रहा है, तफसीलात जानकर रद्द-ए-अमल देंगे। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान, मरकजी तंजीम ताजिरान और कराची की ताजिर बरादरी ने भी बजट मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आज़म लाहौर में मौजूद, आज अहम मसरूफियात होंगी। इमरान खान आज पंजाब काबीना के खुसूसी इजलास की सदारत करेंगे। इमरान खान से गवर्नर और वज़ीर आला की मुलाकातें भी होंगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेरे सदारत इजलास। लाहौर में पाबंदियाँ मज़ीद सख्त करने के लिए वफाक को सिफारशात भेजने का फैसला। लाहौर को पीर से 2 हफ्ते के लिए मुकम्मल बंद करने की तजवीज़। सिर्फ मेडिकल स्टोर्स और अशाए खुर्दनोश की दुकानें मखसूस औकात में खुलेंगी। शहर के 21 मकामात पर स्मार्ट लॉकडाउन भी ज़ेरे गौर। दौरे इंग्लैंड के लिए पाकिस्तान के 29 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। अजहर अली टेस्ट टीम, बाबर आजम T20 स्क्वाड की क़यादत करेंगे। सरफराज अहमद की वापसी। नौजवान बल्लेबाज हैदर अली भी स्क्वाड का हिस्सा। फ़खर जमान, इमाम उल हक, आबिद अली, शान मसूद, नसीम शाह, शाहीन आफरीदी भी टीम में शामिल। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान टेस्ट सीरीज का आगाज 5 अगस्त से होगा। सुपरस्टार माहिरा खान को भी मोहब्बत हो गई। होने वाले लाइफ पार्टनर का नाम भी बता दिया।
کہتی ہیں سلیم نامی شخص کی محبت میں گرفتار ہیں، کسی نیکی کے بدلے میں سلیم انہیں ملے ہیں۔ اور عظیم گلوکار مہدی حسن کو مداحوں سے بچھڑے 8 برس بیت گئے۔ مہدی حسن نے لاتعداد نغمے گائے، غزل گائیکی کو بام عروج پر پہنچایا، شہنشاہ غزل کا لقب پایا۔ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی نئے مالی سال کے وفاقی بجٹ کو مسترد کر دیا۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ حکومت نے مایوس کن بجٹ پیش کیا۔ بجٹ میں ملک کو درپیش خطرات کو اہمیت نہیں دی گئی۔ IMF کے بجٹ میں عوام کی بجائے امیروں کو ریلیف ملا۔ اپوزیشن جماعتیں بجٹ پر جلد APC بلائیں گی۔ نوید قمر کہتے ہیں کہ حکومت نے سنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے عوام کو کوئی ریلیف نہیں دیا۔ فیصل آباد اور پشاور چیمبر اور کراچی کی تاجر برادری نے وفاقی بجٹ مسترد کر دیا، جبکہ لاہور اور اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے بجٹ کو موجودہ حالات کے مطابق متوازن قرار دے دیا۔ سرکاری ملازمین نے تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ نہ کرنے کا اعلان مسترد کر دیا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ فیصل آباد کے صنعت کاروں نے بجٹ مسترد کر دیا۔ صدر چیمبر آف کامرس راؤ سکندر اعظم اور دیگر کا کہنا تھا کہ حکومت نے ٹیکسٹائل سیکٹر کو کوئی ریلیف نہیں دیا، بجلی گیس کی قیمتوں میں کمی، نہ سیلز ٹیکس ختم کیا۔ اسے کہیں کہ جی بہت اچھا ہو گیا ہے، کبھی نہیں اچھا ہوا نا۔ ہماری جو ڈیمانڈز تھی وہ مانی نہیں گئی۔ صنعت کاروں کی ڈیمانڈ تھی سب سے بڑی کہ جی آپ ہمیں 0 ریٹ کر دیں، نہیں مانی۔ ہم نے کہا اس کو ID کارڈ کی شرط کو ختم کر دو، نہیں مانے۔ سرحد چیمبر آف کامرس کے صدر مقصود انور نے کہا کہ بجٹ میں غریب کے لیے کچھ نہیں، سرکاری ملازمین کے ساتھ زیادتی کی گئی۔ حکومت خود بجٹ کو خسارے کا بجٹ کہہ رہی ہے، ڈر ہے 6 ماہ بعد نظر ثانی شدہ بجٹ نہ آ جائے۔ اسلام آباد ایوان صنعت و تجارت کے صدر احمد وحید نے کہا کہ بجٹ میں صنعتوں کو ریلیف دینے سے مہنگائی میں کمی ہوگی۔ کاروبار دوست بجٹ پیش کیا گیا، کسٹمز اور ریگولیٹری ڈیوٹی کم کی گئی۔ اس میں بزنس کمیونٹی کو سنسیئرلی سیریس کنسیڈر کیا گیا ہے، اور انمپلائمنٹ کا بھی ایک خدشہ تھا۔ ان مراتوں کی وجہ سے، ڈیوٹیوں میں کمی کی وجہ سے، آئی تھنک دس از اے گڈ بجٹ، بزنس فرینڈلی بجٹ وچ وی کنسیڈر۔ صدر لاہور چیمبر شیخ عرفان اقبال نے کہا موجودہ حالات میں بجٹ پیش کرنا آسان نہیں تھا۔ حکومت نے کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا، شرح سود مزید کم کرنی چاہیے تھی، FPR کا ہدف کم ہونا چاہیے تھا۔ FPCCI کے صدر میاں انجم نثار اور دیگر عہدیداران نے کہا حکومت نے کسٹمز ڈیوٹی کم کر دی۔ بظاہر تو ریلیف نظر آ رہا ہے، بجٹ کو زیادہ منفی یا مثبت نہیں کہا جا سکتا، پوشیدہ چیزیں سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں گورنمنٹ کے لیے ایک مجبوری تھی، انہوں نے بجٹ دیا ہے۔ نیا ٹیکس کوئی نہیں لگا، یہ ایک اچھی بات ہے۔ کوئی نیا ٹیکس کو انٹروڈیوس نہیں کرایا گیا، کچھ نہ کچھ پہلے میں سے کچھ کمی کی گئی ہے۔ کراچی کی تاجر برادری نے بجٹ مسترد کر دیا۔ زبیر موتی والا نے کہا ٹیکسٹائل صنعت کو نظر انداز کر دیا گیا، موجودہ صورتحال میں بجٹ پیش نہیں کرنا چاہیے تھا، حکومت پچھلا ہدف بھی حاصل نہیں کر سکی۔ نعیم میر نے کہا چھوٹے کاروبار کو نظر انداز کر دیا گیا، ناکام حکومت کورونا کے پیچھے چھپنا چاہتی ہے۔ سرکاری ملازمین کی تنظیموں نے بجٹ پر نظر ثانی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا پینشن اور تنخواہ میں اضافہ نہ کرنے کا فیصلہ حیران کن ہے، حکومت نے 36 لاکھ سے زائد سرکاری ملازمین کے زخموں پر نمک چھڑکا ہے۔ دیگر خبروں میں آپ کو آگاہ کریں، صوبائی بجٹ کی تیاری کے سلسلے میں پنجاب کی سول بیوروکریسی کو رات تک دستیابی کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو، چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ، ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کے ساتھ ساتھ 39 انتظامی سیکرٹریز کو بھی مراسلہ جاری کیا گیا ہے۔ نمائندہ 92 نیوز قاضی ندیم اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قاضی ندیم اقبال، بتائیے گا ان احکامات کے حوالے سے۔ جی بالکل، آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے صوبہ پنجاب کے آئندہ مالی سال کی بجٹ دستاویزات پرنٹنگ کے لیے جا چکی ہیں، تاہم متوقع طور پر 15 جون سوموار کو ہونے والے بجٹ سیشن کے لیے صوبائی وزیر خزانہ کی تقریر تیاری کے آخری مراحل میں ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو، چیئرمین PND، ACS پنجاب، ACS انرجی، ACS داخلہ و صوبائی انتظامی سیکرٹریز کو ایک مراسلہ جاری کرتے ہوئے انہیں باور کروایا گیا ہے کہ وہ 14 جون اتوار کی رات تک آن کال دستیاب رہیں
ताकि बवक्त ज़रूरत सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना और उनकी टीम रब्ता करे तो वो नान तरक्याती और तरक्याती बजट के दादोशुमार के हवाले से उन्हें मदद फराहम कर सकें। ज़राए ने बताया कि मज़कूरा अहकामात की रोशनी में वीकेंड होने के बावजूद पंजाब की बाअसर बाख्तियार ब्यूरोक्रेसी ऑन कॉल मौजूद है और महकमा रिकॉर्ड के साथ सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना की सवाबदीद पर है। जी।